Assalamu alaikum. Thanks for joining me. Assalamu alaikum. मैं हूं निकमी ब्लॉगर, आप लोगों की होस्ट। जल्दी जल्दी कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जल्दी जल्दी कमेंट करें ना। आप लोग इतना लेट कमेंट करते हो, फिर सब लोग प्लीज़ जल्दी जल्दी कमेंट करते जाओ और मेरा ब्लॉग देखो। मैंने अभी ब्लॉग अपलोड किया है। अरे आप जाएं। अस्सलाम वालेकुम। अरे आप ही जाए ना। हेलो, कोई आते हो, कोई नहीं आते हो, कुछ तो बोलो। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप लोगों की होस्ट निकमी ब्लॉगर। आप लोग जल्दी जल्दी चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। आप लोग मुझे करते हैं हम लोग बातें, सो जल्दी जल्दी कमेंट करो। ओ फला, आप लोग भी चले गए। आज क्या मजाक किया हुआ है मेरे साथ आप लोग ने। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप लोगों के होस्ट निकमी ब्लॉगर। जल्दी जल्दी कमेंट करो। जब भी एक की बातें शो होती है मैं ऐसा ही बोलती हूँ, आप लोग कमेंट ही नहीं करते हो। हेलो, कोई सुन रहा है? अच्छा लाइक तो कर देना। व्यूज प्लूज भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाई? भाई आपकी लाइव का टाइम क्या है? मैं मुझे फिर से भूल गया है। हाय हाय भाई, 14 अगस्त कैसा गुजरा आप लोगों का? 14 अगस्त का हाल सुनाए, हाल सुनाए। रियाज प्लस पे अभी 1 मिनट पहले मैंने व्लॉग अपलोड किया, प्लीज़ जल्दी जल्दी देख लें। ओए मैं टूर में हूँ। अच्छा हाँ हाँ, इसलिए मुझे नोटिफिकेशन वगैरह नहीं मिल रहे थे ना, इसलिए। अच्छा ना भाई, लाइव को छोड़ें। हाँ जी, थैंक यू आने का, दिलीप और टोनी भाई आने का, ज्वाइन करने का, सारी चीज़ों का बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आपका हमारी लाइव स्ट्रीम में वेलकम हो गया, बहुत वेलकम। आपका आने का दिल से, जिगर से, गुर्दे से, पेपड़े से, मैल से, हर चीज़ से बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्लीज़ लाइक करते जाएं और रियाज प्लस भाई आप प्लीज़ मेरा व्लॉग देख लें। अभी अपलोड किया व्लॉग, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और टोनी भाई बात तो सुने ना। अरे लाइक आपने अभी तक नहीं किया, ये क्या बात हुई भला? आपने अभी तक लाइक नहीं किया? अरे लाइक तो कर देना। देखिए स्क्रीन पर 2 दफ़ा दबाएंगे ना, लाइक हो जाएगा। मैं आपको तरीका भी बता रही हूँ और आप लोग नहीं कर रहे हो। मैं तो बलूचिस्तान गया हुआ हूँ घूमने के लिए, माशाल्लाह। भाई एक व्लॉग तो 1 मिनट देख लें, लाइव को छोड़ दें, बलूचिस्तान में घूमें फिरें, इंजॉय करें और हमेशा खुश रहें। बहन की दुआएं आप लोगों के साथ है। इसके अलावा जल्दी जल्दी व्लॉग देख लें। मैं आपको व्लॉग देख के आया हूँ। ओह फिर ये हुई ना बात। 23 की बात हो रही है। सब लोग प्लीज़ 2 दफ़ा क्लिक करो स्क्रीन पे, लाइक हो जाएगा प्लीज़। सारा की वाचिंग हो रही है, प्लीज़ 2 दफ़ा क्लिक करो और लाइक हो जाएगा। करते जाओ सब लोग प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और टोनी भाई आपने अभी तक लाइक नहीं किया और आपने दोबारा कमेंट भी नहीं किया। हेलो, माशाल्लाह भाई, ये हुई ना बात। अच्छा और बताइए कितना एंजॉय किया, कौन कौन सी जगह देखी आप लोग ने? अरे भाई मुझे भी घूमने का बहुत शौक़ है। आपका नेम क्या है जी? मेरा नेम निकम्मी। आपने देखा नहीं, आपने चैनल को मेरे को ज्वाइन भी नहीं किया होगा, आई मीन सब्सक्राइब भी नहीं किया होगा, आपने लाइक भी नहीं किया। मैं नाराज़ हो जाऊँ क्या आपसे? देखें आपने इतनी सी प्यार मोहब्बत नहीं दिखाई अपनी बहना को।
अरे चैनल पर आते हो, थोड़ा सा तो प्यार मोहब्बत दिखाया करो ना हमें भी। हाय अल्लाह, रब्बा मेरे मैं तो गुड़ खा के मर जावा। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल भाई आए हैं। वालेकुम सलाम मुजम्मिल भाई, आने का, टाइम देने का, ज्वाइन करने का, सारी चीज़ों का बहुत शुक्रिया। दिल से, जिगर से, गुर्दे से, मेरे से, फेफड़े से, हर चीज़ से बहुत बहुत वेलकम। आप आए, अपने कीमती टाइम दिया। सो बताएं कैसा रहा आज का दिन। मेरा दिन जो रहा ना, मत पूछे मेरा दिन कैसा गुजरा। आपको पता है मेरा दिन कैसा गुजरा? मैं आज के दिन में इतनी जलील हुई हूँ, इतनी जलील हुई हूँ, इतनी जलील हुई हूँ, इतनी जलील हुई हूँ। मैं आप लोगों को क्या बताऊँ कि कितनी जलील हुई हूँ। निकम्मी में सब्सक्राइबर 65 हो गए हैं, लेकिन लाइव नहीं हो रही है। पता नहीं शहजादी कब होगी लाइव। अल्लाह हाफिज। आप क्यों जा रही है? कोचिंग का टाइम है, दावत में ही जाना है। ओह अच्छा, ठीक है भाई, आप जाएं, आप जाएं, दावत में जाएं। फिर मैंने सुना है कराची में हर हर कोई कोचिंग में जाता है। आप कराची से हैं? ये तो मैंने पूछा भी नहीं, मैंने खुद से कह दिया कि आप कराची से हैं। चलो ये भी गुड बात हो गई। सब लोग प्लीज़ लाइव स्ट्रीम को लाइक करो, चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। पता भी तो चले हमारी लाइव स्ट्रीम में कौन आया है। अरे लाइक भी नहीं करते हो, फिर मैं नाराज़ हो जाऊँ। बिरयानी, समोसे, लमचेड़ी, हाय ला ना बताएं बहन। आप बहन तो नहीं, आप भाई हैं मेरे। भाई ना बताएं, मुझे भूख लग जाती है। देख रहे हैं आप, बिरयानी, समोसे, यहाँ पे जो जो देख रहे हैं, आय हाय। समोसे तो मुझे बड़े अच्छे हैं, इतने मसाला, इतने मसाला, इतने मसाला। पता है मैं कहती हूँ एक दिन इतने सारे पैसे घर से लेकर जाऊँगी ना, कॉलेज में 3-4 समोसे खाऊंगी, फिर बहुत मज़ा आएगा। निकाबी नूर आई है क्या? नहीं, निकाबी बहना नहीं आई है। बटरफ्लाई प्यारी शहजादी, आपका आने का, ज्वाइन करने का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आप प्लीज़ लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें अपने फ्रेंड्स को। आप आई, अपना कीमती टाइम दिया, बहुत बहुत दिल से शुक्रिया। 28 की बातें हो रही है, सब लोग लाइक करते जाएं। आप खाएं जो आपका खाना है। मैं तो चला खाने, भाई बता के नहीं जाते। हुनैदर भाई, हाउ आर यू? भाई अब दिन की लाग में नहीं आया। आज मेरे साथ जो हुआ है ना, अल्लाह जानता है और ये मुजम्मिल भाई जानते हैं बस। पता है मेरे छोटे छोटे कज़न आए होते, एक मेरे बाल खींच रहा था, एक मेरे कंधे पे चढ़ा हुआ था और दूसरा बेड की शीट खींच रहा था। आहा जो मेरे साथ हुआ, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। मैं आपसे कट्टी हूँ। क्यों बटरफ्लाई बहना, मुझसे क्यों कट्टी हैं? मुजम्मिल भाई आप बताएं इनको, मुझे पता ही नहीं लगा लाइव का। ओहो नहीं भाई, मैं सच बता रही हूँ। मुजम्मिल भाई आप बताएं, सबूत दें इनको, सच कह रही हूँ ना। सच बताए ना, सच में कसम से, मेरा उन्होंने जो हाल किया है ना, मत पूछे। आप आज का व्लॉग देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा। और मुजम्मिल भाई आप प्लीज़ व्लॉग देख लें। और प्यारी बहना क्यों नाराज़ हो गई हैं, भूल गई पुरानी दोस्ती को? बटरफ्लाई बहना आप हैं कौन, पहले पता लगेगा तो पता लगेगा कि मैंने दोस्ती की थी या नहीं की थी। ऐसे तो नहीं पता चलेगा ना मुझे। हुनैन दहर भाई हाथ भेजने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज मुझे हाथ ना दिखाया, आज मेरे अपने हाथ ना बहुत काम किया इन्होंने। ऐसे चपेड़े मारी है मैंने फुफ्फो के बच्चों को, आय हाय हाय हाय। फिर उन्होंने जो मेरे साथ किया है ना, पता है मैं लाइव स्ट्रीम कर रही थी, उधर आए थे जो आते नहीं अक्सर, कौन है उनका नाम क्या, हाँ सरमत भाई। उन्होंने बोला कि बाल खींचो निकम्मी के ज़ोर से, उसने इतनी ज़ोर से मेरे बाल खींचे हैं, अल्लाह माफ़ करे, तौबा तौबा। बटरफ्लाई प्लीज़ ज्वाइन मी, बटरफ्लाई बहना आप प्लीज़ इनको ज्वाइन कर लें। लाइव स्ट्रीम को लाइक करते जाओ, सब चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब मारते जाओ और मेरा कोई व्लॉग वायरल ही कर दो जालमो। मेरे मैसेज इग्नोर करती हैं, आपके मैसेज मैं बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करती शहजादी बहना बटरफ्लाई। कौन सा मैंने आपका मैसेज नहीं पढ़ा अभी तक? तो मैं आपके सारे मैसेज पढ़ रही हूँ। आने का, ज्वाइन करने का, सारी चीज़ों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट ऑफ है, मेरे व्लॉग के कमेंट ऑफ हैं। वाह जी, मैं एडिट करके आई, ठीक है मैं आ गई, मैं कमेंट ऑफ करने गई थी। क्या हुआ था आज निकम्मी के साथ? भाई आपको मुझे पता है क्या हुआ था निकम्मी के साथ आज। हाँ पता है ना, सबके सामने नहीं बता सकती। यहाँ बदतमीज़ लोग भी हैं जो मुझे नहीं पसंद है।
اچھا میں سمجھ گئی آپ کون ہیں. سچ میں سمجھ گئی. آپ کے آنے کا جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ. میں ایک اشارہ دیتی ہوں کہ آپ کون ہیں. ایک اشارہ دوں, کسی کا نام لوں. آپ کا نہیں کسی اور کا مطلب. مت پوچھو, آپ جو میرے ساتھ ہوا کوئی بھی مت پوچھو. 23 کی واچنگ ہو رہی ہے ماشاء اللہ. لائیو اسٹریم کو لائک کرتے جائیں, چینل کو جلدی جلدی کام کرتے جائیں. حنین بھائی میں آپ کو بتاؤں, ایک بات بتاؤں میں آپ کو کہوں. ارے سچ میں مجھ سے پوچھے نا وہ والی بات جو میں نے ابھی بتانی ہے. ارے میں نے جو بات بتانی ہے وہ پوچھے نا مجھ سے. نام نہیں لینا میرا. نہیں آپ کا نام نہیں لیتی. وہ نا جس کا رزلٹ آیا ہے ان کا نام نا اے سے ہے. بہت اچھے نمبر آئے ہیں ماشاء اللہ. آپ نے مجھے بتائے تھے. جی بتائیں عمروین. ہاں عمر نے میرے بال جو کھینچے تھے نا سب کے سامنے پلیز. نہیں میں نہیں لیتی. وہی ہے نا آپ نے مجھے ان کے نمبر بتائے تھے. یا آپ کوئی اور ہیں. بات بتاؤں, ابھی تو میرے ذہن میں بات آ رہی تھی لیکن اب مجھے بھول گئی ہے. نام لینا سسٹر میرا نہیں لیتی. قسم سے ابھی ایک بات بتانے والی تھی بڑے مزے کی, لیکن میں بھول گئی ہوں اللہ کی قسم. کیا بات بتانی تھی میں بھول گئی. سچ میں بھول گئی ہوں, کوئی مذاق نہیں ہے یہ. یا اللہ تھوڑا سا عقل دے دے. بس بتائیں. ہاں بتاتی ہوں, سچ میں وہ بات بھول گئی ہوں. ہاں نا وہ میں بات بھول گئی ہوں. کون سی بات تھی یار, میں بھول گئی ہوں. ہاں اب یاد آ گئی بات یاد آ گئی. اللہ کی قسم بات یاد آ گئی. آپ کو پتا ہے رات نا 1 بجے موئے نہیں آ گئی یاد آ گئی. بات یاد آ گئی. میں آپ کو بتاؤں رات کو نا 1 بجے قریباً نکمی کا دماغ آ گئی یاد آ گئی. میری بات سنیں ہے نا, وہ میں کیا کر رہی تھی کہ میں نے نا رات کو 12 بجے قریباً مطلب وہ کر رہی تھی نا, مبارکباد دے رہی تھی نا سب کو 14 اگست بہت بہت مبارک ہو. تو میں نے لائیو آن کر کے نا لیپ ٹاپ پہ لائیو چلا کے نا رکھ دی. اس کے کیمرے پہ میں نے ٹیپ لگا دی, وہ جو ٹیپ لگاتے ہیں نا وہ لگا کے رکھ دی. میرا ابا کہہ رہا تھا لوگوں کو دھوکا دے رہی ہو, وہ بےچارے آتے ہیں آواز سنتے ہیں حال پوچھتے ہیں, آپ ان کو دھوکا دے رہی ہو, ایسا مت کیا کرو. میرے ابا نے منع کیا تھا میں کبھی میوٹ لائیو نہیں کروں گی. ابو نے کہا جب بھی لائیو کرنی ہو اتنی دیر بیٹھا کرو پھر لائیو کیا کرو. ان لڑکوں نے دماغ خراب کر دیا ہے. کس نے کیا میری شہزادی بہنا, مجھے تو بتاؤ نا. ہاں سچ میں میرے ابو نے کہا کہ تم دھوکا دیتی ہو. اب میں میوٹ لائیو کبھی نہیں کروں گی, دیکھ لینا آپ لوگ. رات صبح تک میں لائیو اسٹریم چلتی رہی ہے. صبح میں نے اٹھ کے آف کی ہے قریباً پتہ نہیں کیا ٹائم تھا, روشنی ہوئی تھی. رات میں نے 1 بجے آن کی لائیو, روشنی ہوئی تھی میں نے تب بند کی. جس نے منع کیا ہے نا باپ ہے وہ میرا, سو اس کا تو چلتا ہے نا گھر میں. 17 کی واچنگ ہو رہی ہے اور 4 لائک ہے. اللہ کے بندو کر دو نا لائک, کر دو نا لائک. ارے لائک کرتے جاؤ سب لوگ. لائیو اسٹریم کو جلدی جلدی لائک کرو, شیئر کرو. لوگ پتہ نہیں کیا کیا دکھا دے رہے دیکھے لوگ پتہ نہیں کیا کیا دھوکے دے رہے ہیں. ہاں یہی تو, میں کسی کو دھوکا نہیں دوں گی. میں بڑی شریف لڑکی ہوں. میرے ابا نے منع کیا ہے میوٹ لائیو کرنے سے. آپ کو تو پتہ ہے دھوکے. ہاں دھوکے. تمہاری لائف میں نہیں آیا کروں گی آج کے بعد. کیوں بہنا کیوں نہیں آؤ گی, میں نے کیا ایسا بول دیا. میں نے تو کچھ ایسا نہیں بولا. یہاں پر لوگ ڈرامے کا نام اور تھمبنیل لگا کے ویوز لیتے ہیں. ہاں میں تو میوٹ لائیو کرتی ہوں نا, اور پتہ ہے میں نے میوٹ لائیو پہ نا اونلی سبسکرائبر موڈ لگا رکھا تھا کہ جسٹ جو سبسکرائب کریں گے وہیں کمنٹ کریں گے. بہت سارے تقریباً 3 سے 4 بندے مجھے اس دوران سبسکرائب بھی کر گئے.
ہارٹ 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 ہارٹ، میں نے آپ کو ہارٹ کیا ہے؟ شہزادی میں نے تو کچھ ایسا نہیں بولا، اور سوری اگر میں نے بولا بھی تو، اینڈ آپ کو کچھ نہیں بولوں گی، پلیز ناراض ہو کے تو نہ جائیں۔ کتنی واچنگ آئی، کتنے ہون، بہت اتنی زبردست آئی، اتنے ویوز لگے، اتنے ویوز لگے جتنے شکاریوں کے ہاتھ شکار نہیں لگتے اتنے لگے ہیں۔ پوری رات جاگو پھر بھی ایک یا دو لگتے ہیں میرے نا، پتہ ہے تقریباً 100 سے زیادہ ویوز آئے ہوئے تھے، اور پتہ ہے 5 گھنٹے لائیو چلی ہے، جن میں سے مجھے صرف 50+ منٹ ملے ہیں۔ مطلب لوگ آئے 1 منٹ رکے چلے گئے اللہ ہو، آئے 1 منٹ رکے چلے گئے اللہ ہو، 1 منٹ آئے رکے چلے گئے اللہ ہو، 1 منٹ آئے رکے چلے گئے اللہ ہو، مطلب 58 منٹ بیٹھے ہیں، ان کا بہت شکریہ۔ پاور اپنی کمی سچ میں۔ پھر اس کے بعد میرے بابا نے منع کیا، بابا نے کہا کہ آپ کو جو لائیو، وہ بندے جو لائیو دیکھ کے گئے کہ نکمی بلاگر کے سیلنٹ لائف میں ایسے ہی ہوتا ہے بس میرے ابو نے کہا کہ جو بندے رات تمہاری لائیو دیکھ کے گئے نا، وہ صبح کو دن کو کسی ٹائم تمہاری لائف میں نہیں آئیں گے، وہ یہ سمجھیں گے کہ تم بولتی ہی نہیں ہو۔ یہاں پہ کچھ لوگ مجھے تنگ کرتے ہیں، کون تنگ کر رہا ہے آپ کو یہاں پہ شہزادی؟ کوئی جوائننگ کا بولتا ہے تو ہاں یہ بات ہے کہ جوائننگ کا بولتے رہتے ہیں، باقی ان کو میری مذاقوں سے فرصت ہی نہیں ہوتی کہ کسی اور کی طرف جائیں۔ بتائیں نا پیاری بہنا سچ میں یہی ہوا ہے میرے ساتھ۔ میرے میسج آ رہے ہیں، مجھے بھی میسج آتے ہیں، قسم سے کتنی خوشی کی بات ہے۔ پہلے نا مجھے ایک بھی میسج نہیں آتا تھا، بہن کا جو واٹس ایپ تھا نا، مجھے ایک بھی میسج نہیں آتا تھا۔ یہاں پہ میں نے 2-3 لڑکیوں کے نمبر رکھے ہوئے ہیں، وہ یوٹیوبر ہیں، جب بھی ویڈیو پوسٹ کرتی ہیں مجھے میسج آتا ہے، میں اتنی خوش ہوتی ہوں، میسج آیا، ہائے ہائے۔ حنین دیر بھائی ہاتھ پیجیے گا، بہت بہت شکریہ، اللہ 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 ہاں یہ ہوئی نا بات۔ اور بتائیں کیا کیا ہو رہا ہے حنین بھائی؟ آپ نے نا نیلا نیلا سوٹ، نہیں نہیں سب سوٹ پہنا تھا آج؟ میسج آنے پر خوشی ہو؟ پتہ ہے ایک دفعہ نا ہم لوگ دکان میں گئے، بازار میں گئے نا، ہم لوگ شاپنگ کر رہے تھے، ادھر جس کی دکان پہ گئے ہوئے تھے نا اس کا نا موبائل بچا، تو میں نے کہا میسج آیا ایسے اونچا اونچا بولا نا، سب نے سن لیا، میری بہن نے کہا چپ بےعزتی کرواتی ہے، میں نے کہا اچھا چپ چپ۔ دوسری دفعہ اس کا میسج آیا، میں نے آہستہ آہستہ بولا اس کو میسج آیا ہے بتا دے اسے ہم صرف جوائن کا بولتے ہیں کہ آپ ہمیں، ہم جوائن کریں کر لیں، لیکن ہم آپ کو تنگ تھوڑی کرتے ہیں۔ ہاں ویسے ہی خیال کیا کریں، نمبر دینے پر یہاں لوگ فیک ہیں بہت۔ ہاں وہ میں 1-2 لڑکیوں کو دیے ہیں جسٹ جو یوٹیوبر ہیں، اور ان کی لائیو وہ بہت اچھی ہیں، بہت ہی اچھی ہیں۔ اللہ حافظ پیارے مزمل بھائی، آنے کا، ٹائم دینے کا، جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ، دل سے بہت بہت شکریہ۔ میرے ابا کا، میرے اماں کا موبائل بجتا ہے نا، میں بھاگتی ہوئی جاتی ہوں، اماں میسج آیا ہے، اماں کال آئی ہے، میں جب بھی، اللہ کا شکر، میں جب بھی بھاگتی ہوں کال اٹھانے گئی ہوں نا کمپنی کی کال ہوتی ہے۔ اور آپ لوگوں کو بڑے مزے کی بات بتاؤں، میرے موبائل پہ نا کمپنی کی بھی کال نہیں آتی ہے، نہیں نہیں، سبز کیا پہنا، ہم جب آزاد ہوں گے تب کریں گے۔ او اچھا پتہ ہے میں آزاد ہوں، آپ لوگ اپنے کپڑے دکھاؤ، یہ دیکھیں میں آزاد ہوں، میں نے سوٹ پہنا ہوا ہے۔ اور پتہ ہے میں نے سرخی بھی لگائی ہوئی ہے، نہیں قسم سے، اللہ کی قسم، میری بڑی بہن آئے گی میں اس سے پوچھوا دوں گی، میں کوئی بھی بات جھوٹ نہیں بولتی ہوں، میں ایسی ہی حرکتیں کرتی ہوں۔ آپ کو پتہ ہے میں نے نا اتنا بڑا بڑا سوٹ پہنا ہوا ہے، اتنا بڑا بڑا، یہ دیکھیں اتنا بڑا سوٹ ہے میرا، ایک منٹ دکھاتی ہوں آپ لوگوں کو، اتنا بڑا بڑا سوٹ پہنا ہوا ہے میں نے، اتنا بڑا بڑا، ہائے اللہ، اتنا بڑا بڑا سوٹ پہنا ہوا ہے، اور پتہ ہے میں نے سرخی بھی لگائی ہوئی ہے، اور میں پیاری پیاری بنی ہوئی ہوں کیونکہ آج 14 اگست ہے۔ اب سرخی نہ دکھا رہے، نہیں نہیں، ہاں سرخی دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں، سرخی دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں، یہ والی سرخی لگائی ہوئی ہے میں نے، ہائے اللہ، میرا دوپٹہ بھی دیکھیں، میچنگ دوپٹہ ہے میرا، میں شو مارتی ہوں، پاگل لڑکی گرمی کرے گی یہ ڈریس۔ ہاں ویسے ہے تو ریشمی ڈریس نا، دیکھیں ریشمی نہیں نہیں، وہ جو ایک اور ہوتا ہے نا جیسے چمکتا ہے، چمکتا وہ ہے،
अरे मेरा रखा हुआ था, मैंने कहा मैं भी पाकिस्तानी बन जाती हूँ। हाय हाय। हाँ माशाल्लाह। हाँ और मैंने बाल भी बनाए हुए हैं, और मैं पूरी तैयारी हूँ। और पता है मैंने आज केक भी खाया है। केक खाया है, केक। हाँ मैं देख के समझ गया। हाँ जी। भाई लग रहा है कितना दूर है, मैं तो घूम रही हूँ। ये बहुत घूमता है, इतना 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 खुला सूट है मेरा। कौन आए हैं? क्रेजी बॉय। क्या बात है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? पता है आज 14 अगस्त है और मैंने ना, मैं पाकिस्तानी बनी हुई हूँ। ग्रीन ग्रीन सूट पहना हुआ है, वो भी लंबा लंबा, लाइक डन। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आने का, टाइम देने का, ज्वाइन करने का बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ यू आर सो स्वीट, माशाल्लाह माशाल्लाह है। मैं बचपन से बहुत स्वीट हूँ, मैं तो पैदा ही स्वीट हुई थी और शरीफ भी है। इतनी तारीफ ना करें, मुझे शर्म आ जाती है। हाय अल्लाह, मैंने अपनी तारीफ ही क्या की, स्वीट ही क्या बोला। 13 वाचन की 9 हो गई, लोग जल रहे हैं हमारी खुशी से। हाय हाय, लेकिन हम तो खुश हैं ना। और पता है मेरे पूरे 1100 सब्सक्राइबर है क्रेजी बॉय भाई। आई एम न्यू फ्रेंड फ्रॉम पाकिस्तान, माशाल्लाह। और आपने ज्वाइन किया, अल्लाह आपको गलत नजर से बचाए। आमीन आमीन सुबह आमीन। आप भी पाकिस्तान से? हाँ बिल्कुल, मैं भी पाकिस्तान से हूँ। देखो तो मैं ज़रा आपको अपना सूट दिखाऊँ, ये देखें, ये देखें, मैं पाकिस्तानी बनी हुई हूँ। सच में अपना सूट, ये देखें, मैं पाकिस्तानी बनी हुई हूँ। मैंने ना ग्रीन ग्रीन सूट पहना हुआ है, और क्योंकि आज 14 अगस्त है इसलिए। हुनैन भाई आपने मेरा ब्लॉग देखा? आपने मेरा ब्लॉग भी नहीं देखा। मैंने इतना सा केक खाया और वो भी आधा आधा साथिया खा गए हैं। माशाल्लाह, ये भी ना, मैं आपको सूट दिखाऊं, मेरा इतना लंबा लंबा परियों जैसा सूट है, इतना लंबा लंबा ना परियों जैसा सूट है। आज हाँ आज देखो मेरा इतना लंबा लंबा परियों जैसा सूट है, कितना प्यारा है। हाय हाय, देखिए परियों जैसा लंबा लंबा सूट है, मैं तो परी बनी हुई हूँ। हाँ पहले इंडिया थी क्या? नहीं, मैं क्योंकि आज 14 अगस्त है ना, फिर ग्रीन सूट पहनेंगे तो पाकिस्तानी बन जाएंगे। हाँ आज केक खाया हम लोग ने, इतना मज़ा किया। और पता है लाइव स्ट्रीम पे जितना मज़ा आया ना, उतना मुझे पहले कभी नहीं आया। हाँ देखना देखना, हुनैन पे इतना बड़ा सूट परियाँ पहनती है ना, और मैं भी परी बन गई। देखो देखो, ऐसे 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 मैं आप लोगों को घूम के दिखाऊं, ऐसे ऐसे घूमता है, ये बहुत घूमता है मेरा सूट। अरे पंखा तो उस तरफ हो जा, मैं सूट घुमा के दिखा रही हूँ सबको। हाँ पंखे को उस तरफ किया ना, मेरा दुपट्टा, वो मेरे पिछले सूट का दुपट्टा है। तुम्हारी बातें मुझे बहुत डराती हैं, क्यों? हाय ला, मेरी बातों से भी डरते हैं। इतनी अच्छी अच्छी बातें तो मैं करती हूँ। एक मिनट अब दिखाती हूँ, अब घूम के दिखाती हूँ। पता है मैंने सुबह से इतना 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 घूमी हूँ। मैंने बाबा को घूम के दिखाया, फुप्पो आई हुई थी उनको दिखाया, सबको अपना मेकअप दिखाया, और मैंने मेकअप भी किया। घूमो, हाँ देखो देखो मेरा सूट घूम रहा है घूम रहा है घूम रहा है घूम रहा है घूम रहा है। ऐसे घूम के ऐसे बैठ जाती, नहीं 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 नहीं, घूम के बैठ जाती हूँ फिर। हाँ हाँ पागल, मैं पागल नहीं हूँ, क्योंकि सूट घुमाते हैं ना, वो फिर बहुत प्यारे लगते हैं। ऐसे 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 फिर बैठूंगी, एक मिनट फिर बैठूंगी ना, फिर बैठूंगी तो वो बहुत प्यारा लगेगा। हाँ ऐसे, अब देखिए इतना सारा सूट फैल गया मेरा। पाकिस्तान में कहाँ से है? पाकिस्तान में अपने घर से हूँ, इस टाइम कालीन से हूँ। देखे तो जरा, हाँ सच में देखे, इतना ज़्यादा फैला हुआ है मेरा सूट, इतना ज़्यादा। अरे मेरे मोबाइल का कैमरा क्यों नहीं ठीक हो रहा? हाँ अब देखें, इतना ज़्यादा सूट फैला हुआ है मेरा। जब घूम के बैठते हैं ना तो इतना ज़्यादा सूट फैल जाता है। और पता आज मैंने सेब भी इतने सिखाए हैं, माशाल्लाह। हाँ ना, इतना प्यारा प्यारा लगता है। रब्बा मेरे, मैं तो गुड़ खा के मार जाम। और बताएं, आप लोग ने भी खूबसूरत कपड़े पहने हैं क्या? माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ आप लोग ने खूबसूरत कपड़े पहने। हाय मेरे मोबाइल में बैटरी, आप लोगों को एक बात बताऊं कि आज मैं दिन को लाइव स्ट्रीम कर रही थी ना, मेरा मोबाइल बंद हो गया, मुझे पता भी नहीं चला, फिर बंद हो गया,
پتا چلا کہ یہ تو بند ہو گیا. ہاں پاگل لڑکی خود ہوں گے پاگل. آپ ہوں گے حنین بھائی ہوں گے پاگل, ان کے گھر والے ہوں گے پاگل, سارے کے سارے ہوں گے پاگل, بٹ میں نہیں ہوں. ماشاء اللہ کریزی بوائے بھائی, کریزی بوائے بھائی آپ نے مجھے سبسکرائب کیا. نہیں میں نے نہیں. آپ کے پاس کوئی گرین کلر کا سوٹ نہیں ہے؟ میرے پاس ایک ہی تھا ورنہ آپ کو دے دیتی بھائی. میں بھابھی کی الماری میں دیکھتی ہوں, اگر ہوگا تو اگلے سال آپ کو وہیں بھجواؤں گی, ٹھیک ہے. وہ کھل نہیں رہی, بھابھی کی الماری کھل نہیں رہی. میں پاگل ہاں آپ پاگل شکر ہے میں تو نارمل ہوں. آپ ہی پاگل ہیں. اور بتائیں, دل نہیں کرتا حالت دیکھ کر. کس کی حالت دیکھ کر؟ ہائی اللہ اتنی خوشی کا تو دن ہے, اس دن کس کی حالت دیکھیں. کس کی حالت دیکھ کر؟ آپ لوگ کی ایک بات بتاؤں, ہمارے ملک کی سچویشن کی. ارے ملک ہے, پاکستان ہے, چلتا رہے گا, ہم لوگ تو خوش ہو جائے نا. کیا بنے گا ہمارا, ارے جو بنے گا بن جائے گا نا. ہم لوگ تو خوش ہو جائیں, 14 اگست منا لیں, باقی سارا سال سوچتے رہیں گے نا. ہم سب پاکستانیوں کا ارے کچھ نہ کچھ بن جائے گا نا. 14 اگست سے خوش ہو جائیں, پھر پورا سال سوچتے رہیں گے نا. ارے نہیں 14 اگست کو خوش ہونا چاہیے. اچھا میں آپ لوگوں کو ایک بڑے مزے کی بات بتاؤں, دو تین دن پہلے, نہیں آج نہیں کل, ہاں کل پتہ ہے میں یہاں پہ پائل پہنا کے دکھا رہی تھی ایک بھائی کو, پیارے اتنے پیارے پائل تھے, اور انہوں نے میری پاؤں کی فوٹو بنا کے نا یوٹیوب پہ ڈی پی لگا دی. اس دن جس دن میں چوڑیاں پہنا کے دیکھ رہی تھی نا, اس دن اس نے میرے ہاتھوں کی ڈی پی بنا کے نا ادھر لگا دی تھی یوٹیوب پہ. پھر میری ویڈیو پہ آ کے کمنٹ کیا, یہ ڈی پی دیکھے نہیں کمی, میں نے ڈی پی دیکھی میرے ہاتھوں کی لگی ہوئی تھی. اور آج میں نا ان کا کمنٹ آیا تھا تو میں نے سوچا یہ دیکھ لوں آخر ہے کیا چیز. وہ دور سے پتہ نہیں چلا, میں نے اس کو اوپن کیا نا, وہ میرے پاؤں کی پک تھی جس میں نے پائل پہنی ہوئی تھی. اتنی پیاری لگ رہی تھی قسم سے, اتنی زیادہ پیاری لگ رہی تھی. میں نے بتایا ابھی کسی کو نہیں ہے. آپ ہیں نا نکا خوش, ہاں میں اتنی زیادہ خوش ہوں کیونکہ آج 14 اگست ہے. کون تھا؟ ہاں وہ نا اس کا نام ہے راجا ابھی بھائی. اس نے میری پائل کی پیک لگائی ہوئی ہے. اور مانو ریاض بھائی آپ آئے نا, میرا بلاگ دیکھا تو پھر آپ ریاض بھائی آپ نے میرا بلاگ دیکھا, مجھے بتایا بھی نہیں کہ کمنٹ آف تھے. پھر مجھے یہیں پہ اوپر سسٹر کا میسج آیا نا واٹس ایپ پہ, تو میں نے دیکھا کہ وہ آف ہیں. پلیز خیال رکھا کریں اپنا, یا اپنے پاؤں کا یا پائل کا. لوگ بہت عجیب ہیں, ایسی حرکتیں کریں گے. ہائے اللہ اتنے میرے بہن پیارے آ رہے تھے. ہاں ٹھیک ہے لگاتے رہے, میرا کیا ہے. ہم صبح توسا کی سیر کرنے آ رہے ہیں. ماشاء اللہ بھائی, کریں انجوائے کریں بھائی. بہت شکریہ, ہمارا سٹی دیکھنا بہت اچھا ہے, لیکن اس میں نا پانی بہت زیادہ ہے. ریاض بھی آپ نے بتایا بھی نہیں تھا کہ ویڈیو کے کمنٹ آف تھے. اور حنین میں نے پتہ نہیں آپ کا کیا مطلب, میرا کچھ بھی نہیں, بس ہیپی آلویز بی ہیپی. میرا کچھ بھی نہیں ہے, بس میری 3-4 کتابیں ہیں وہی میری اپنی ہیں, باقی 1-2 کپڑوں کے سوٹ ہیں بس, اور کچھ بھی میرا اپنا نہیں ہے. صحیح ہے. ہاں یہ نا میں نے ولاگ دیکھا ہے, مانو کمنٹ بند ہے. ہاں میں نے پھر آف کیے, آن کیے. ہاں ایس کے رفیق بھائی ڈی پی چینج کریے آ گئے. لشکارے مار کے آ گئے, شو مار کے آ گئے. ایس کے رفیق بھائی کون ہے ڈی پی میں؟
ریڈ ریڈ سوٹ پہنا ہوا ہے، باقی کچھ نظر نہیں آ رہا، چہرہ تو بالکل بھی نظر نہیں آ رہا، بس ایسا لگ رہا ہے ریڈ ریڈ سوٹ ہے، کالے کالے بال ہیں، اور کچھ نظر نہیں آ رہا. ہاں اور 7 کی واچنگ ہو رہی ہے، لائک صرف 4 ہیں، کچھ تو میں اچھا ماشاء اللہ میرے بھائی تو پھر بڑے پیارے ہیں، پھر میرے بھائی جو ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا لائف اسٹریم کو لائک کرو، میں تو جان ہر اللہ میرے موبائل میں بیٹری نہیں تھی. میرا موبائل 22% ہے، کچھ رحم کرو میرے موبائل پہ، ایسے گرم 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 ہوئے جا رہا ہے. سنو جنتوں میں دونوں ساتھ ہوں گے، یہ میں نے نہ سنے، اتنی اچھی ہے. پتہ ہے میں نے ٹک ٹاک پہ بھی ولاگ اپلوڈ کیا ہے. جاؤ اتنا بڑا جاؤ بولنا، اچھا ٹھیک ہے میں جا رہی ہوں، میں جا رہی ہوں، چلی جاؤ ریاض بھائی، صاحب بتاؤ چلی جاؤ. ہاں اللہ جی مجھے تھوڑی سی عقل دے دے، دیکھ پنکھا اس طرف ہے، میں کہاں سے گرمی میں بیٹھی ہوئی تھی. آپ لوگوں نے بتایا کیوں نہیں کہ پنکھا اپنی طرف کر لیں بیٹھ کر کے؟ کیا مطلب؟ بند کر کے؟ ہاں آپ جاؤ بند کر کے. ہاں میں بند کر کے ہی چلی جاؤں گی، ایسے میں جا نہیں سکتی نا. اچھا ٹھیک ہے ابھی کے لیے اللہ حافظ کہتے ہیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی لائیو میں. سنو جنتوں میں دو